اور مشاعرے کو نئی زندگی بخش دیتا ہے، مشاعرے میں جان ڈال دیتا ہے، مشاعرے کو بلندی پر پہنچا دیتا ہے، اور سامعین کے دلوں کو مسخر کرتے ہوئے پورے مجمع پر چھا جاتا ہے، جس سے میری مراد ہم سب کے عزیز، ہم سب کے دلوں کی دھڑکن عزیزم محمد سفیان پرتاب گڑھی ہیں۔ میں ان کو چار مصرے کے ساتھ دعوت دیتا ہوں کہ محبت سے ہم اپنی بات کا آغاز کرتے ہیں، محبت سے ہم اپنی بات کا آغاز کرتے ہیں کہ دشمن بھی ہماری گفتگو پہ ناز کرتے ہیں۔ کسی کم ظرف کی سولہ بیانی سے نہ ڈریے گا، جو خالی ہوتے ہیں برتن بہت آواز کرتے ہیں۔ عزیزم محمد سفیان پرتاب گڑھی مائک پر، میں چاہتا ہوں کہ اپنی کمیٹی کی حضرات آئیں اور مالا ڈال کر پرزور استقبال کریں عزیزم محمد سفیان پرتاب گڑھی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں مولانا سراج احمد مدنی صاحب، مولانا احمد صاحب اور تمام اراکین کمیٹی کا، جن کی ایک چھوٹی سی دعوت پر میری حاضری ہوئی ہے۔ آئیے دوستو، نعت پاک سے اپنے شعر سفر کا آغاز کرتا ہوں، پڑھتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں۔ میں چاہتا ہوں آگے سے لے کر پیچھے تک پورے مجمع ایک بار زور سے بول دیجیے، پڑھتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں۔ نور جب خدا کا جلوہ پار ہو گیا، شعر اچھا لگے تو اس چھوٹے سے طالب علم کو اپنی دعاؤں سے نواز دوں۔ پڑھتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائیں۔ نور جب خدا کا جلوہ پار ہو گیا، نور جب خدا کا جلوہ پار ہو گیا، دامن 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 ظلمات کا تار تار ہو گیا۔ سبحان اللہ، ایسی شان سے لاتے ہیں دنیا میں تشریف نبی، کچھ ایسی شان سے لاتے ہیں دنیا میں تشریف نبی، کچھ ایسی شان سے لاتے ہیں دنیا میں تشریف نبی، کچھ ایسی شان سے لاتے ہیں۔ لا تو حجت اور بل گر جاتے ہیں، مشرکوں کا مشرکوں کا مشرکوں کا بند کاروبار ہو گیا۔ کیا کہنے، بہت دامن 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 ظلمات کا تار تار ہو گیا، ماشاء اللہ، دامن دامن ظلمات کا تار تار ہو گیا۔ میں چاہتا ہوں کہ آگے سے لے کر پیچھے تک میں ایک بار زور سے بول دے سبحان اللہ، سبحان اللہ، اپنے دونوں ہاتھوں کے ہوا میں لہرا کر بول دیجیے سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ پڑھتا ہوں بطور خاص شاد ہوگا، آقا سے پوجہل یہ بولا، چاند کرو شب تو اگر شعر اچھا لگے تو آگے سے لے کر پیچھے تک پورا پنڈال زور سے بولے گا سبحان اللہ۔ آقا سے ابو جہل یہ بولا، چاند کرو شک تو جانو، آقا سے ابو جہل یہ بولا، چاند کرو شک تو جانو، آقا سے ابو جہل یہ بولا، چاند کرو شک تو جانو، آپ خدا کے پیغمبر ہیں اس کو پھر
चांद शक चांद शक किया तो वो फरार हो गया। मुकर्रर इरशाद हुआ, मुकर्रर इरशाद दोबारा। दुनिया की तस्वीर बदल कर रख दी मेरे आका ने, दुनिया की तस्वीर बदल कर रख दी मेरे आका ने, कि दुनिया की तस्वीर बदल कर रख दी मेरे आका ने, दुनिया की तस्वीर बदल कर रख दी मेरे आका ने, हम सब की तकदीर बदल कर रख दी मेरे आका ने। गुमराही में गुमराही में गुमराही में जो था दीनदार हो गया। दामन दामन जुल्मत तारता हो गया। आइए दोस्तों, माँ के हवाले से एक छोटी सी नज्म हाजिर करता हूँ, पढ़ता हूँ बतौर खास रज़ा फरमाए। पाकी जमा के आंचल को चाक तुम न करना, पाकी जमा के आंचल। इसे पर खुसूसी तवज्जो चाहता हूँ, मुंबई से आए हुए मुशारा मीडिया मुझे भाई की दुआएं चाहते हुए शेर हासिल करता हूँ, पढ़ता हूँ बतौर खास मुलाजा फरमाए। पाकी जमा के चल को चाक तुम न करना, पाकी जमा के चल को चाक तुम न करना, माने ही है सिखाया, माने ही है सिखाया, बचपन में तुमको चलना, बचपन में तुमको चलना, पाकी जमा के चल को चाक तुम न करना, पाकी जमा के चल। सोन सोने हीरे से ज्यादा दौलत ये कीमती है, सोने हीरे से ज्यादा दौलत ये कीमती है, कीमत जो इसकी समझे वह शख्स जन्नती है, वह शख्स जन्नती है। दिल मात मेरे आरो, दिल मात मेरे आरो, रुसवा न करना, दिल मात मेरे यारो, मुझे देख कर के रोता, माँ दौड़ कर के आती, मुझे देख कर के रोता, माँ दौड़ कर के आती, फिर सुनाती, आंचल में फिर सुनाती, अब तक है याद मुझको, अब तक है याद मुझको, माँ के आंचल का सपना, अब तक है याद मुझको, माँ के आंचल का सपना, अब तक है याद मुझको। मैं चाहता हूँ कि आगे से लेकर पीछे तक पूरा पिंडाल जोर से बोल दे सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। पढ़ता हूँ बतौर खास मुलाजा फरमाए।
یہ شعر خصوصی اپنے لیے حاضر کرتا ہوں۔ سفیان کیا بتاؤں، ماں بن ہوں کیسے زندہ، سفیان کیا بتاؤں ماں بن ہوں کیسے زندہ، جیسے ہو ایک مچھلی پانی بغیر زندہ، پانی بغیر زندہ۔ ماں نے کہا تھا بیٹا، ماں نے کہا تھا بیٹا، ظالم سے تم نہ ڈرنا۔ ماں کے حوالے سے آخری چار مصرے پڑھ کر میں اپنی جگہ لیتا ہوں۔ اے میرے پیارے دوست، کیا تم کو خبر ہے، اے میرے پیارے دوست کیا تم کو خبر ہے، نادان پرندہ ہوں میں، اجڑا ہوا گھر ہے، نادان پرندہ ہوں میں، اجڑا ہوا گھر ہے، چھوٹی سی عمر میں مجھے شہرت جو ملی ہے، شہرت جو ملی ہے۔ پر خصوصی توجہ چاہتا ہوں مولانا سراج احمد بدری صاحب کے استاد قاری زبار احمد قاسمی صاحب کی دعائیں چاہتا ہوں، وہ شعر حاضر کرتا ہوں۔ ارشاد ہوگا، اے میرے پیارے دوست کیا تم کو خبر ہے، نادان پرندہ ہوں میں، اجڑا ہوا گھر ہے، چھوٹی سی شہرت جو ملی ہے، شہرت جو ملی ہے، چھوٹی سی عمر میں مجھے شہرت جو ملی ہے، چھوٹی سی عمر میں مجھے شہرت جو ملی ہے، یہ سب تو میری ماں کی دعا کا اثر ہے، یہ سب تو میری ماں کی دعاؤں کا اثر ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ، بہت خوب۔